अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आपने अपने पिछले लेक्चर में ग्रामर या कवायद पढ़ा था। हमने जाना था कि कैसे उर्दू ज़ुबान के भी कुछ असूल हैं जिन पर हम अमल पैरा होकर एक अच्छी ज़ुबान बोल सकते हैं। फिर हमने ये जाना कि ज़ुबान क्यों ज़रूरी है। किसी से राब्ते के लिए ज़ुबान ज़रूरी है। ज़ुबान का इस्तेमाल इसीलिए ज़रूरी है ताकि हम दूसरों के साथ आसानी से राब्ता कर सकें। हमारी कौमी ज़ुबान के बारे में जाना और ये जाना कि किसी भी मुल्क की कौमी ज़ुबान होती क्यों है। ठीक है, और आज हम अगला पढ़ेंगे हरफ और लफ्ज़। हरफ क्या है? एक अकेला हरूफ तहज्जी जो है वो हर्फ कहलाएगा। उर्दू ज़ुबान के यहाँ पे लिखा गया है उर्दू ज़ुबान के 53 नहीं 52। ठीक है, ये आपकी किताब में एक गलती है, इसको 52 कर लीजिए। ठीक है, 52 उर्दू ज़ुबान के जो है वो 52 हरूफ हैं, जिनमें से 37 जो हैं वो हरूफ तहज्जी हैं। ये देखें, इनको कहा जाता है, अलिफ बे को कहा जाता है हरूफ तहज्जी। अगर हम यहाँ से लेकर यहाँ तक इनको गिनते हैं तो ये 37 बनते हैं। ठीक है, 37 हरूफ तहज्जी हैं और 15 जो है वो भारी आवाज़ वाले हरूफ हैं। ये वाले भ, फ, थ, ठ, झ, छ, ढ, ढ, ढ़, ड़, ख, घ, ल, म, न। इनको हिंदी हरूफ भी कहा जाता है। ठीक है, इन दोनों को मिला के 52 हरूफ बनते हैं। ठीक है, उर्दू की ज़ुबान के जो हरूफ हैं वो 52 बनते हैं, जिनको हरूफ तहज्जी कहते हैं। यानी भारी हरूफ, हिंदी हरूफ और जो है हरूफ तहज्जी, उन दोनों का अलिफ बे को मिलाकर दोनों को हरूफ तहज्जी कहा जाता है। इन हरूफ तहज्जी में से हर एक हरफ कहलाता है। जैसे अलिफ हम अकेला देख लें, जैसे अलिफ अगर हम अकेला ले लें तो ये एक हरफ है। ठीक है, अगर हम अलिफ मद्दा अकेला ले लें, अकेला कहीं लिखें तो ये एक हरफ है। ठीक है, अगर इन सब को इकट्ठे देखा जाए या 2 या 3 लफ्ज़ एक जगह इकट्ठे करके लिख दिए जाए, 2 या 3 हरफ एक जगह इकट्ठे करके लिख दिए जाएँ तो वो हरूफ बन जाएंगे। ठीक है, तो हरफ क्या है? हरफ जो है हरूफ जो है वो हरफ की जमा है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। यानी एक से ज़ायद हरूफ कहलाते हैं। जैसे अलिफ, बे, जीम, दाल, रे, इन सब को अगर इकट्ठा देखा जाए तो ये हरूफ हैं। अगर इनको अलग-अलग देखा जाए तो ये हरफ है। लफ्ज़ क्या होता है? अब ये आप ये हरूफ देख रहे हैं, अगर इनको एक तरतीब से इस तरह लिखा जाए कि ये कोई मायनी दे, यानी कोई बात आप करना चाह रहे हो, किसी चीज़ का नाम बन गया है इनको मिलाकर, या कुछ भी ऐसा जो आपको समझ में आए, तो वो लफ्ज़ होगा। ठीक है, 2 या 2 से ज़्यादा हरूफ को ख़ास तरतीब से मिलाकर लिखा या पढ़ा जाए तो लफ्ज़ बनता है। जैसे काफ और लाम 2 हरूफ तो हैं, लेकिन इनको मिलाकर जब हम पढ़ते हैं तो ये कल बन जाएगा। तो इस तरह हमें समझ आ गया कि आने वाले दिन को हम कल कहते हैं। ठीक है, इंसान के मुंह से निकलने वाला हर लफ्ज़ हरूफ से ही मिलकर बनता है। यानी आप कुछ भी बोलते हो तो वो हरूफ से ही मिलकर बनता है लफ्ज़। जैसे यहाँ पे देखें, यहाँ पे अकेला सीन जो है वो हरफ है। सीन और बे अगर 2 हरफ यहाँ पर लिख दिए हैं तो ये हरूफ बन गए हैं, और इन दोनों को जब हमने मिला कर लिख दिया तो ये एक लफ्ज़ बन गया सब। इस तरह नाम, किताब, शोर, मुल्क, साबुन। ठीक है, अब आपको एक सरगर्मी दी गई है जिसको आपने हल करना है। ठीक है, अब देखिए उस सरगर्मी में सवालात के जवाबात हैं। पहला सवाल क्या है? हरूफ तहज्जी से क्या मुराद है? उर्दू ज़ुबान को लिखने के लिए जो अलामतें इस्तेमाल होती हैं वो हरूफ तहज्जी कहलाती हैं। मिसाल के तौर पर अलिफ, बे, पे, ते, से। ठीक है बच्चों, समझ आ गया? इसी तरह अगला सवाल देखते हैं क्या है।
اردو حروف تہجی کی تعداد کتنی ہے؟ تو آپ کی جو کتاب ہے اس میں غلط لکھا ہوا تھا 53، تو میں نے اس کو صحیح کروایا ہے، حروف تہجی کی تعداد 52 ہے، ٹھیک ہے۔ لفظ کسے کہتے ہیں؟ سوال نمبر 3 آ گیا، لفظ کسے کہتے ہیں۔ اب یہ بھی میں نے آپ کو شروع میں ہی بتایا تھا کہ 2 یا 2 سے زیادہ الفاظ جو ہیں، حروف جو ہیں، وہ ان کر ملا کر ایک خاص ترتیب سے لکھا یا پڑھا جائے تو وہ لفظ بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے اب کو اگر ہم پڑھتے ہیں، الف اور بے 2 حروف ہیں، ٹھیک ہے، ان دونوں کو ملا کر ایک لفظ ہے جو کہ اب ہے، وہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح ہم اگلا دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہے۔ آگے ہمارے لیے سرگرمی نمبر 2 ہے، اس میں لکھا گیا ہے خالی جگہ کو پر کرنا ہے ہم نے، ٹھیک ہے۔ اردو زبان کے، یہ میں آپ کو ایک بار پھر بتا دوں کہ یہ میں نے آپ کی کریکشن کروائی تھی شروع میں بھی، تو یہ 52 حروف تہجی ہیں، ٹھیک ہے۔ حرف جو ہے وہ حروف کی جمع ہے۔ اس کے بعد حروف تہجی میں ہر ایک کیا کہلاتا ہے؟ حرف کہلاتا ہے۔ اسی طرح توڑ جو ہیں وہ توڑ دیے گئے ہیں، ان کو جوڑ کر لکھنا ہے آپ نے۔ جیسے یہ پہلا ہے سیرت، جیسا کہ انہوں نے آپ کو مثال حل کر کے دکھائی گئی۔ دوسری مثال میں آپ کے لیے حل کر دیتی ہوں، یہ دیکھیں، یہ آ جائے گا دوست، ٹھیک ہے۔ آگے ہے انتظام، اس کی بعد کی تمام مثالیں آپ خود حل کریں گے، ٹھیک ہے۔ ادھر بھی دیکھیں، یہ جوڑ دیے گئے ہیں، ان کو ہم نے توڑ کر لکھنا ہے۔ اب دیکھیں اس میں کون کون سا لفظ ہے، زے، میم، یہ، نون، تو اس کو الگ الگ کر کے لکھتے ہیں، زے، میم، یہ اور نون، یہ بن گیا زمین، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ نے باقی کی 3 مثالیں بھی خود ہی حل کرنی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ صحیح لفظ لگا کر حروف کی تکمیل کرنا ہے۔ یہاں پر آپ کو لکھا گیا ہے، یہاں پر لکھا گیا ہے پہلا لفظ صحیح، سواد ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آئے گا یہ، پھر ہے۔ اب یہ انہوں نے چونکہ لکھ دیا ہے، ہمارے لیے ہے ہی بچتا ہے۔ اسی طرح چہچہانا میں بھی دیکھیں، اگر آپ چے انہوں نے لکھ دیا، اگلا لفظ ہے ہے، ٹھیک ہے، وہ ہم نے لکھ دیا۔ پھر چے انہوں نے لکھ دیا ہے، پھر اگلا لفظ کیا ہے؟ ہے، پھر الف، پھر نون، پھر الف۔ اسی طرح آپ ان دونوں مثالوں کو بھی خود ہی حل کریں گے، ٹھیک ہے۔ سرگرمی نمبر جو 5 ہے، اس کو آپ دیکھیں، لفظ آپ کو دے دیے گئے ہیں آخر والے حروف، ٹھیک ہے۔ جیسے آخر میں آنے والا حرف آپ کو دے دیا گیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ لفظ لاسٹ پہ لکھنا ہے، آخر میں لکھنا ہے، اور اس شروع سے کوئی لفظ بنائیں، یعنی جیسے میم آنا چاہیے لفظ کے آخر میں، تو انہوں نے بنا دیا انتظام۔ اسی طرح یہ میں نے آپ کے لیے یہاں اگلا حل کیا ہوا ہے، جیسے انہوں نے کہا کہ آخر پہ نون آنا چاہیے، تو ہمارے ملک کے نام میں، پاکستان کے نام میں آخر میں نون آتا ہے۔ آگے دیکھیں، چھوٹی اے، تو تہجی میں چھوٹی اے آتا ہے، کتاب میں آخر میں بے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے کیا پڑھا۔ میں آپ کو ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ سب سے پہلے ہماری غلطی تھی کہ اردو زبان کے 53 حروف ہیں، جبکہ 52 حروف ہے، ٹھیک ہے، وہ ہم نے پڑھا۔ 52 حروف تہجی میں بھاری آواز والے حروف بھی آتے ہیں اور الف پہ بھی آتی ہے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ حرف جو ہے وہ حروف کی جمع ہے۔ ہم نے یہ بھی جانا کہ ایک اکیلے الف بے کے اکیلے ایک کو حرف کہتے ہیں، جیسے سین کو ہم حرف کہیں گے، اور اگر 2 یا 3 یا زیادہ لکھے گئے ہوں گے تو وہ حروف کہلائیں گے۔ لفظ کیا ہے؟ تو جب ہم 2 یا 2 سے زیادہ حروف کو ایک خاص ترتیب سے ملاتے ہیں تو وہ لفظ بن جاتا ہے۔ اسی طرح آپ نے اس کے مطابق کچھ سرگرمیاں بھی حل کی۔ امید ہے آپ اچھے سے آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور آپ ان سرگرمیوں کو اپنی والدہ کے پاس بیٹھ کر خود بھی حل کریں گے۔ آج کے لیکچر میں اتنا ہی پڑھیں گے ہم، باقی کا ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ حافظ۔